اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر سامعین محترم اور ویورز میں بلڈ پاکستان کی جانب سے آپ سب احباب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو آج کل کراچی شہر کے اندر اور پاکستان کے دیگر شہروں کے اندر مونسون یا برساتی موسم کا آغاز ہو چکا ہے اور بارشیں جو ہیں نا وہ ہو رہی ہیں ملک کے مختلف علاقوں میں۔ تو اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ویڈیو بنائی جا رہی ہے۔ کوشش کریں کہ اپنے جتنے بھی بچے ہیں یا خود جو ہے نا بجلی کے کھمبوں سے بچیں، بجلی کے کھمبوں سے دور رہیں، بالخصوص برساتی موسم میں، برسات کے دنوں میں، بارش کے دنوں میں۔ مزید آپ اس کے لیے یہ والی ویڈیو دیکھیں اور ویڈیو مکمل دیکھیں اور ویڈیو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو شیئر کریں تاکہ انسان عوام الناس کی بھلائی ہو سکے۔ یہ پیغام پبلک میسج ہے۔ Thank you.